अस्सलामु अलैकुम। जब ना मिलने का खौफ सताने लगे तो यकीन से दुआएं मांगा करें। जब सब्र ना आ रहा हो तब जाए नमाज उठा के खूब रोया करें। जब हिम्मत हार मानने लगे तब सजदों में अल्लाह से ढेर सारी बातें किया करें। जब सुकून ना मिल रहा हो तो तहज्जुद पढ़ा करें। जब आपका दिल चाहे कि आपको अल्लाह की तरफ से तसल्ली मिले तो कुरान को पढ़ लिया करें। जब इंतज़ार नहीं कर पा रहे हो तो बस उसके कून होने का इंतज़ार किया करें। जो आंसू तुम रात की तारीकी में खामोशी से बहा रहे हो, जो तकलीफ़ तुम्हारे दिल को बेकरार किए हुए है, वो रब सबसे वाकिफ़ है। एक माँ तुम्हें रोता हुआ नहीं देख सकती तो वो जो 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करता है कैसे देख सकता है। तुम्हारे लिए मोजज़े होंगे, अपने मोजज़े पर यकीन रखो। उसका एक खून तुम्हारी सारी तकलीफ़ों को मिटा देगा। एक रोज़ ये दर्द ख़त्म हो जाएगा। बस अभी सब्र करने का वक्त है। तुम सब्र करो, वो अनजान नहीं है तुम्हारी सिसकियों से। बस थोड़ा सब्र और फिर तुम देखोगे अपने नसीब का बदलता हुआ हर पहलू। अंधेरी रात के बाद सूरज तुम देखोगे और वो वक्त बहुत करीब है। जानते हो, अल्लाह पर तवक्कुल के बाद होने वाले मोजज़े हकीकतन होते हैं। मोजज़े वकूअ पज़ीर होते हैं। जब तुम मुसलसल आसानी की दुआ मांगते हो, तुम्हें क्या लगता है अल्लाह जवाब नहीं देता? जब जब तुम दुआ मांगते हो, अल्लाह तब तब कहीं किसी के दिल को नरम कर देता है, कहीं किसी के जहन में ख्याल डाल देता है। गर्ज तुम्हारे लिए असबाब बना रहा होता है। बस तवक्कुल की राह पर चलते रहो, क्योंकि ये राह बहुत खूबसूरत है, क्योंकि इसमें तुम्हारे साथ तुम्हारा रब है। सुनो, जिस मामले ने तुम्हें बेबस कर दिया है, उसको उसी बेबसी समेत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सुपुर्द छोड़ आओ। और जब कोई मामला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सुपुर्द कर दिया जाता है तो उस पर बहस नहीं की जाती, बल्कि तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर कामिल भरोसा किया जाता है। फिर तो बस बड़े अदब से हाथ फैलाए जाते हैं और इल्तिजा की जाती है। फिर तो मुस्कुराते हुए या रोते हुए अश्कों के दरिया बहा दिए जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि जब किसी काम का इरादा कर लो तो मुझ पे भरोसा रखो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये तो नहीं कहा कि तुम रास्तों की फ़िक्र करो या वसीलों का हिसाब रखो। और हाँ, सबसे ज़्यादा हैरान कुन मोजज़े सबसे मायूस कन लम्हात में ही होते हैं। जो पल सब्र आजमाते हैं वही पल कबूलियत के होते हैं। जब दुआओं और चाहतों का मुहाफिज तुम्हारे साथ है तो फिर मंजिल की फिक्र कैसी। मायूस मत हो तुम, अब तो सिला मिलने का वक्त है। वो रद्द नहीं करेगा तुम्हारी दुआओं को। वो तो बंद लबों की बोलियां भी सुन लेता है। और तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे पुकारते लब पुकारते पुकारते रह जाएंगे? याद रखो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ाते अक़दस सरापा मोहब्बत है और वो अपने बंदों से 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है। वो मुंतज़िर निगाहों को मोजज़ों से कभी महरूम नहीं रखता। रद्द करना उसकी शान का हिस्सा नहीं। इरशाद बारी ताला है कि तू गम ना खा, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। तुम अपने इस टूटे हुए दिल और रेसा रेसा बिखरे वजूद पर गमज़दा न हो। सुनो ए खामोश दर्द में मुब्तला बंदे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुमसे मोहब्बत करता है। वो तुम्हें तुम्हारी ख्वाहिश से ज़्यादा नवाजने वाला है। बस चलते जाओ उसके रास्ते पर। वो राज़ी रहने वालों से राज़ी रहता है। जो उसकी रज़ा का मान रखते हैं वो उसकी चाहत का मान रखता है। और जो उसके गुण पर यकीन रखते हैं उनके लिए वो मोजज़ों के दरवाजे खोल देता है। फिर क्यों बेयकीन होते हो? क्यों तुम फिर मायूस होते हो और ना उम्मीदी भरी बातें करते हो? क्यों फिर दुआओं की कबूलियत पर वसवसों का शिकार हो जाते हो? तुम किसी इंसान से नहीं बल्कि बादशाहों के बादशाह से मांग रहे हो। तुम तो खालिके कायनात के सामने झोली फैला रहे हो, जिसके खजानों में कहीं कोई कमी नहीं। यकीन रखो, वो अता कर देगा, क्योंकि वही अता कर सकता है। उसके सिवा ना तो कोई तुम्हारा वली मददगार है और ना ही खालिक। दुआ के लिए हाथ उठाए रखो और याद रखो, वो अपने दर पर आई हुई सदाओं को कभी रद्द नहीं करता। सुनो, तुम्हारा रब बड़ा हया वाला है।
اسے اس بات سے بڑی حیا آتی ہے کہ اس کا بندہ اس کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہے اور وہ انہیں خالی یا نامراد لوٹا دے۔ اور بتاؤ، وہ رب جو رات کے اندھیرے میں سے دن کا اجالا نکالتا ہے، تو وہ تمہیں ان تکالیف سے چھٹکارا کیسے نہیں دلا سکتا؟ وہ اللہ جو زندہ کو مردہ سے اور مردہ سے زندہ کو نکالتا ہے، کیا وہ تمہارے لیے ناممکن سے ممکن کے وسیلے پیدا نہیں کر سکتا؟ دعا کی قبولیت تو پھر یقین کے دھاگے پر ہی ٹکی ہوتی ہے۔ تم جیسا اللہ رب العزت سے گمان رکھو گے، وہ ویسا ہی تم سے پیش آئے گا۔ اللہ رب العزت جب آزمائش دیتا ہے تو طاقت بھی دیتا ہے۔ اگر وہ مدد نہ کرتا تو کیا آج ہم میں سے کوئی بھی زندہ ہوتا؟ نہیں، ممکن ہی نہیں تھا۔ گرنا ہی زندگی ہے، چوٹ کھانا ہی زندگی ہے، کسی کا مل جانا اور کسی کا کھو جانا ہی زندگی ہے۔ زندگی کی حقیقت اللہ رب العزت سے ملاقات کے درمیان آنے والے مختصر وقفے سے زیادہ کچھ بھی نہیں۔ تو پھر اسے جینا سیکھو، خوش رہنا سیکھو، جو مل گیا اس کی قدر کرنا سیکھو، جو نہیں ملا اس پر صبر کرنا سیکھو، معاف کرنا سیکھو، معافی مانگنا سیکھو، محبت کرنا سیکھو، محبت بانٹنا سیکھو۔ کہیں بھی جاؤ بس یہ مت بھولنا کہ بے خبر تم ہو اس ذات باری تعالیٰ سے، مگر اس کو تمہاری ہر سانس کی خبر ہے، اس کو ہر اس ہچکی کی خبر ہے جو تم نے ہنسی میں چھپا لی۔ وہ سب جانتا ہے، وہ تم سے بے حد محبت کرتا ہے۔ اپنے لیے نہ سہی اس کی محبت کے لیے جیو، اپنے لیے نہ سہی ان لوگوں کے لیے جیو جن کی سانسیں تمہاری مسکراہٹ سے رواں دواں ہیں۔ مختصر ہے کہ زندگی بہت اسی نے تمہیں زندگی بخشی ہے، پھر وہی تمہیں مار ڈالے گا، پھر وہی تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا۔ بے شک انسان البتہ نا شکرا ہے، پلک چپکتے ہی گزر جائے گی، جو گزر گئی سو گزر گئی، اب جو رہ گئی ہے اسے جی لو۔ اللہ تمہارا کبھی برا نہیں سوچتا، بس تم ہی تب سمجھ نہیں پاتے۔ انتظار کرو، وقت سارے راز رفتہ رفتہ تم پر عیاں کر ہی دے گا۔ فکر مت کرو، کچھ دیر تو لگے گی مگر سنبھل جاؤ گے۔ جب کوئی آپ کے کردار پر بات کرے نا تو تنگ دل نہ ہو اور نہ ہی اسے اپنے کردار کی صفائیاں پیش کریں، اس لیے کہ کسی دوسرے پر انگلی وہی اٹھاتا ہے جس کا اپنا کردار مرمت مانگ رہا ہوتا ہے، اور وہ اپنے اندر کی خلا کو کم کرنے کے لیے دوسروں پر انگلیاں اٹھاتا ہے تاکہ اس کا یہ بھرم قائم رہے کہ وہ سب سے پاکیزہ اور فرشتہ صفت انسان ہے اس روح زمین پر۔ حالانکہ جو دنیا میں آیا ہے وہ خطا کار بھی ہوگا اور گناہ گار بھی۔ انسان فطرتاً خطا کا پتلا ہے۔ کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ وہ غلطیوں یا گناہوں سے پوری طرح پاک ہے۔ جیسے کہ ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دریافت کیا کہ کیا یہ ممکن ہے کہ کوئی شخص پانی پر چلے اور اس کے پاؤں گیلے نہ ہوں؟ صحابہ اکرام نے جواب دیا، ایسا ناممکن ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پھر دیکھو جو شخص دنیا میں آئے گا خطا بھی ضرور کرے گا، اس لیے لوگوں کی پھیلائی گئی باتوں اور چال بازیوں سے دل برداشتہ نہ ہو۔ آپ کا رب آپ کو خوب جانتا ہے اور وہ ہر ظاہری یا چھپی ہوئی شے کا حساب رکھے ہوئے ہے۔ وہ جانتا ہے دن کے اجالوں میں وقوع پذیر ہونے والے معاملات کو، اور وہ باخبر ہے رات کے اندھیرے میں چھپی سرگوشیوں سے بھی۔ بے شک اللہ رب العزت جاننے والا ہے آسمانوں اور زمین کی پوشیدہ چیزوں کا، بے شک وہی جاننے والا ہے سینوں کی باتوں کا۔ وہ سب جانتا ہے اور سب سمجھتا بھی ہے۔ وہی مصنف اعلیٰ ہے اور وہی جزا اور سزا سنانے والا ہے، وہی جزا اور سزا سنانے کا حقدار ہے۔ سارے اختیارات اسی کے ہاتھ میں ہیں، تو پھر ان لوگوں سے کیوں ڈرنا جو اپنے بارے میں کیے جانے والے سوال پر جواب تک نہیں دے سکتے۔ وہ تو فرماتا ہے کہ ہمیں خوب علم ہے کہ ان باتوں سے آپ کا دل تنگ ہوتا ہے، اور پھر آپ کو دلاسا دیتا ہے، اور تمہارا رب بھولنے والا نہیں۔ اور پھر فرماتا ہے ان کا بدلہ ان کے رب کے پاس ہے، یقیناً اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے۔ بس پھر لوگوں کی باتوں اور طعنوں سے دل برداشتہ نہ ہو اور اپنے آپ کو اذیت دینا بند کریں،
بس آپ اپنے رب کی قائم کردہ حدود پہ رہ کر اپنی زندگی کو جنت بنائیں اور کھل کر جئیں۔ یہ زندگی اللہ رب العزت کا حسین تحفہ ہے، اسے ان لوگوں کے ہاتھوں کٹ پتلی مت بننے دیں جو اس پر ایک تنکے جتنا اختیار نہیں رکھتے۔ یاد رکھیں، آپ کا رب آپ سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، تو پھر اس شخص کی کیا ہی اوقات جو آپ سے نفرت کرتا ہو۔